إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ البقرہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت سے پہلے جو آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے قرض کے احکام اور مسائل کا تذکرہ کیا ہے کہ جب بھی قرض کا لین دین کرو تو اس قرض کے لین دین کو لکھ لیا کرو کہ کون قرض دے رہا ہے، کتنا دے رہا ہے، اور کتنی مدت کے لیے دے رہا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا کہ اگر فرض کرو کہ تم سفر میں ہو اور کوئی لکھنے والا تمہیں ملتا نہیں ہے، اور سفر میں قرض کا معاملہ کرنا ہے، سفر میں کسی سے قرض لے رہے ہو، لکھنے کے لیے کوئی لکھنے والا تمہیں نہیں مل رہا ہے، کیونکہ اس زمانے میں لوگ جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے بہت کم تھے، اسی لیے عرب کو امی قوم کہا جاتا ہے کہ اس میں لکھنا پڑھنا جاننے والے بہت کم تھے لوگ. تو اللہ نے کہا کہ اگر سفر میں یہ قرض کا لین دین ہو رہا ہے، سفر میں قرض کا معاملہ ہو رہا ہے، اور کوئی لکھنے والا نہ ملے، تو ایسا کرو کہ قرض دینے والا قرض لینے والے سے کوئی چیز رہن کے طور پہ لے کر اپنے پاس رکھ لے، جو ایک ثبوت ہوگا کہ واقعی اس نے فلاں شخص کو قرض دیا ہے، اور جب وہ قرض لوٹائے گا تو اس کا رہن لوٹا دیا جائے. حضرات، اس آیت کو پڑھنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ آج میں سفر کے حوالے سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. زندگی کی ایک بنیادی ضرورت سفر ہے کہ انسان اپنی بہت ساری ضرورتوں کی خاطر ایک علاقے سے دوسرے علاقے سفر کرتا ہے، ایک ملک سے دوسرے ملک سفر کرتا ہے، ایک شہر سے دوسرے شہر جایا کرتا ہے، کبھی تجارت و کاروبار اور کمانے کی خاطر، کبھی علم حاصل کرنے کی خاطر، کبھی کسی سے ملاقات کرنے کی خاطر، کبھی سیر و سیاحت کی خاطر، مختلف مقاصد اور مختلف اغراض ہوتے ہیں جس کی خاطر انسان سفر کرتا ہے. ویسے زندگی خود ایک سفر ہے، اور اس سفر میں بہت سارے سفر ہوتے ہیں، اور کہنے والے نے کہا کہ انسانی آبادی کا نصف حصہ یا آدھی انسانی آبادی ہمیشہ سفر میں رہتی ہے، اور یہ بہت سچی بات ہے. 24 گھنٹے جو سڑکیں آباد رہتی ہیں، راستے آباد رہتی ہیں، سڑکوں پہ جو ٹریفک رہتی ہے، اس کو دیکھو تو اس بات کی صداقت ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ آدھی انسانی آبادی گویا کہ ہمیشہ سفر میں رہتی ہے. اسی لیے کتاب و سنت میں بہت سارے احکام، بہت سارے مسائل، بہت ساری تعلیمات اور بہت سارے آداب سفر کے حوالے سے بتائے گئے ہیں، اور انہی تعلیمات کا کچھ خلاصہ آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ قرآن مجید کہتا ہے کہ سفر یہ سیکھنے کا موقع ہے، یہ سیکھنے کی گھڑی ہے.
جو انسان سفر نہیں کرتا سفر کا عادی نہیں ہے، اور وہ انسان جو سفر کرتا ہے اور اسفار پہ جاتا ہے، دونوں کی سوچ میں بہت فرق ہوتا ہے۔ سفر انسان کو بڑے تجربات سکھاتا ہے، سفر میں انسان کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، سفر میں بڑی عبرتیں حاصل ہوتی ہیں، سفر میں بڑے سبق حاصل ہوتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی غافل انسانوں کو متنبہ کرتے ہوئے فرماتا ہے، اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کہ یہ لوگ زمین میں چلتے پھرتے نہیں کہ وہ دیکھتے کہ اس سے پہلے گزرے ہوئے نافرمان لوگوں کا انجام کیسا رہا۔ تو اس طرح آدمی جب سفر کرتا ہے تو سفر اسے بہت کچھ سکھاتا ہے، بڑی عبرتیں اور بڑے سبق اسے ملا کرتے ہیں۔ اور شریعت ایک بات یہ بھی کہتی ہے کہ سفر کا موقع ایک ایسا موقع ہے جہاں آدمی کھلتا ہے، آدمی کے کردار کا، آدمی کے اخلاق کے وہ پہلو جو بستی میں کھلتے نہیں، اس کے کردار کے وہ پہلو جو دوست و احباب کی مجلسوں میں کھلتے نہیں، سفر میں انسان کی اصلیت سامنے آتی ہے، سفر میں انسان کا چھپا ہوا کردار سامنے آتا ہے، سفر میں انسان کا پوشیدہ جو عادتیں اور اخلاق ہوتی ہیں وہ سامنے آتی ہیں۔ اسی لیے سفر کے لفظ معنی عربی میں آتے ہیں ظاہر کرنا۔ اہل علم کہتے ہیں کہ سفر کو عربی زبان میں سفر اس لیے کہا گیا، وما سمی السفر سفرا الا لانه یسفر عن اخلاق الرجل، کہ سفر کے معنی عربی زبان میں ظاہر کرنے کے آتے ہیں، اور سفر کو اسی لیے سفر کہا گیا کہ یہ انسان کے اصلی کیریکٹر، اصلی کردار، اس کے اخلاق اور اس کے باطن کو ظاہر کرتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے سامنے ایک شخص نے دوسرے شخص کی تعریف کی، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس سے پوچھا، تم اس کی تعریف کر رہے ہو، کبھی معاملہ کیا ہے تم نے اس کے ساتھ، کبھی لین دین کیا ہے تم نے اس کے ساتھ؟ اس نے کہا کہ نہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا، اچھا کبھی تم نے اس کے ساتھ سفر کیا ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں۔ کہا تم اس کے پڑوسی ہو؟ کہا کہ نہیں۔ کہا پھر تمہیں اس کی تعریف کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ جب تک آدمی کو جانچو نہیں، پرکھو نہیں، تعریف مت کرو۔ تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے آدمی کے اخلاق و کردار کو جانچنے کا جو پیمانہ یہاں بتایا، اس میں سے ایک سفر بھی ہے۔ سفر میں انسان کی عادتیں کھلتی ہیں۔ اس لیے قرآن مجید نے خاص طور پر دوران سفر جو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی تلقین کی ہے۔ ہمارے ساتھ سے مراد کون؟ کوئی بھی۔ ہم ٹرین میں سفر کر رہے ہیں، ہمارے پہلو میں جو بیٹھا ہے وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، مسلمان ہو، رشتہ دار ہو، ضروری نہیں، ہمارے بازو جو بیٹھا ہے، دائیں جو بیٹھا ہے، بائیں جو بیٹھا ہے، آگے جو بیٹھا ہے، ہم فلائٹ میں سفر کر رہے ہیں، ہم بس میں سفر کر رہے ہیں۔ قرآن مجید نے جن لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی تعلیم دی ہے اس میں سے ایک موقع یہ بھی کہ سفر میں تمہارا جو ساتھی ہو، جو تمہارے پہلو میں بیٹھا ہے، تمہارے بازو بیٹھا ہے، تمہارے آگے بیٹھا ہے، یہ بھی تمہارے حسن سلوک کا حق رکھتا ہے۔ چنانچہ اللہ نے کہا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ، اللہ کی عبادت کرو، عبادت میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، احسان کرو۔ کس کے ساتھ احسان کرنا ہے؟ سب سے پہلے کا ماں باپ، ماں باپ کے ساتھ احسان کرو، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ، وَبِذِي الْقُرْبَى رشتہ داروں کے ساتھ احسان کرو، حسن سلوک کرو، وَالْيَتَامَى یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرو، مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک کرو، پڑوسی جو جس سے تمہارا رشتہ ہے اس کے ساتھ حسن سلوک کرو، اور پڑوسی جو اجنبی ہے جس سے کوئی رشتہ نہیں اس کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ پھر کہا وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ، یہ صاحب بِالْجَنبِ تمہارے پہلو کا ساتھی، تمہارے پہلو کا ساتھی، اس کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ یہ الصاحب بالجم کی تفسیر بیشتر مفسرین نے کی ہے کہ سفر کا ساتھی جو دوران سفر ہمارے پہلو میں، ہمارے آگے پیچھے، دائیں بائیں، بازو بیٹھا ہے، کہا اس کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ تو اس طرح محترم بھائیو، سفر انسان کے اخلاق کو آشکارا کرتا ہے اور انسان کے اخلاق کھل کے سامنے آتے ہیں۔ اور قرآن مجید کہتا ہے شرعی نقطہ نظر سے سفر
جہاں ہماری دنیاوی ضرورتیں اس سے پوری ہوتی ہیں، وہیں شریعت کہتی ہے کہ سفر نیکیاں کمانے کا موقع ہے، اجر و ثواب کمانے کا موقع ہے. بھلے سے وہ سفر بزنس کے لیے ہو رہا ہو، تجارت کے لیے ہو رہا ہو، کسی سے ملاقات کے لیے ہو رہا ہو، یہ سفر اجر و ثواب کمانے کا موقع ہے. کیسے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مرض العبد او سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا. آدمی جب بیمار ہو جائے یا سفر پہ نکل جائے، جب وہ صحت مند تھا، کچھ عبادتوں کا پابند تھا، تلاوت کا پابند تھا، ذکر کا پابند تھا، صبح و شام کے اذکار کیا کرتا تھا، صدقہ کیا کرتا تھا، تہجد پڑھا کرتا تھا، بیمار ہونے کی وجہ سے یہ نیکیاں اس سے نہیں ہو سک رہی ہیں. جب وہ بستی میں رہتا تھا یہ ساری نیکیاں کرتا تھا، اب بزنس کے سفر پہ نکل گیا ہے، اس سے نیکیاں نہیں ہو پا رہی ہیں، تہجد نہیں پڑھی جا رہی ہے، صبح و شام کے اذکار نہیں ہو رہے ہیں اس سے. پیارے نبی فرماتے ہیں، مسافر سفر کی تھکان کی وجہ سے جو نیکیاں، ظاہر بات ہے فرائض تو مراد نہیں، فرائض تو سفر میں بھی پڑھنے ہی ہیں، فرائض سے ہٹ کر جو نیکیاں وہ بستی میں کیا کرتا تھا، اگر سفر کی تھکان کی وجہ سے وہ نیکیاں نہیں کرتا ہے، نیکی نہ کرنے کے باوجود اس کے نامہ اعمال میں ان سارے اعمال کا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے. جو اعمال تھے وہ بستی میں کرتا تھا، حضر میں کرتا تھا، شہر میں رہتے ہوئے جن نیکیوں کا وہ پابند تھا، سفر میں نکلنے کے بعد بھی نہ کرنے کے باوجود وہ ان ساری نیکیوں کا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے. یہ کیا ہے؟ ایک طرح سے سفر کرنے پہ گئے ابھارا جا رہا ہے، سفر کرو، محنت کرو زندگی میں، زندگی محنت کا نام ہے، وہ بزنس کے لیے ہو، تجارت کے لیے ہو، کاروبار کے لیے ہو، زندگی جد و جہد ہے، جہد مسلسل ہے، سفر کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اجر و ثواب لکھتا ہے. اور اسی لیے دیکھیے سفر کی حالت کو قبولیت دعا کی حالت قرار دیا گیا ہے. سفر میں مسافر جو کسی سفر پہ نکلا ہو، مسافر کی دعاؤں کی قبولیت کی ضمانت اور گارنٹی دی گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثلاث دعوات لا ترد، تین دعائیں ایسی ہیں جو رد نہیں ہوتی، اللہ رد نہیں کرتا، یہ تین دعائیں اللہ قبول کر کے رہتا ہے. ایک دعوت الوالد، باپ جو اولاد کے حق میں دعا کرے. دوسری دعوت المظلوم، مظلوم جس پہ ظلم ہوتا ہے اور وہ ظالم کے حق میں، ظالم کے خلاف جو اس کی آہ نکلتی ہے، اس کی بد دعا نکلتی ہے، قبول ہو کے رہتی ہے. تیسری کہا دعوت المسافر، مسافر کی دعا. اس لیے محترم بھائیوں، سفر میں جب ہوتے ہو تو اپنی آخرت کے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے، امت مسلمہ کے لیے، حالت سفر میں کثرت سے دعا کرنا چاہیے. یہ قبولیت دعا کی گھڑی ہوتی ہے اور قبولیت دعا کا وقت ہوتا ہے. کچھ آداب ہیں، ہر مسافر کو ان آداب کا لحاظ رکھنا ہے، خصوصاً وہ مسافر جو طویل اسفار پہ جاتے ہیں، لمبے اسفار پہ جاتے ہیں، انہیں خاص طور پر، ورنہ چھوٹے بڑے اسفار میں بھی ان تعلیمات کا لحاظ رکھنا ہے. ان میں سب سے پہلی تعلیم یا سب سے پہلا ادب، سفر شروع کرنے سے پہلے استخارہ کر لیا کرو. اسلام جب آیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس معاشرے میں مبعوث ہوئے، عربوں کی ایک روایت تھی، عربوں کی ایک رسم تھی، کسی بھی سفر پہ جانا ہوتا وہ قسمت معلوم کرتے تھے. کیسے قسمت معلوم کرتے تھے؟ پرندے کو اڑاتے تھے. سفر شروع کرنے سے پہلے ایک پرندے کو اڑاتے تھے. پرندہ اڑ کے اگر رائٹ سائڈ جاتا، کہتے یہ میرا سفر سکسس ہوگا، کامیاب ہوگا، اور قدم آگے بڑھاتے. اگر پرندہ اڑ کر لیفٹ سائڈ چلا جاتا، کہتے کہ یہ سفر میں کامیاب نہیں ہوگا، میں نامراد ہو جاؤں گا. پرندہ لیفٹ سائڈ جب اڑتا تو سفر کینسل کر دیتے. تیروں سے قسمت معلوم کرتے تھے. کوئی تیر نکلا تو سمجھتے کہ میرا سفر کامیاب ہوگا، کوئی دوسرا تیر نکل گیا، سمجھتے کہ وہ سفر ناکام ہو گیا، سفر کینسل کر دیتے. اسلام نے ان اوہام و خرافات کو ختم کرتے ہوئے کہا، بس صلاۃ الاستخارہ پڑھ لو، دعائے استخارہ پڑھ لو، اور قدم بڑھاؤ، سفر شروع کرو.
اس میں اگر شر ہوگا اللہ خود رکاوٹیں پیدا کر دے گا، خیر ہوگا تو راہیں کھلتی جائیں گی، آسانیاں فراہم ہوتی جائیں گی۔ اس لیے خاص کر جو بڑے مقاصد کے لیے لمبے اسفار پہ جو لوگ جاتے ہیں، بزنس، تجارت، کاروبار، کچھ بھی صحیح، انہیں چاہیے کہ وہ دعائے استخارہ کا خاص اہتمام کریں، صلاۃ الاستخارہ کا خاص اہتمام کریں۔ اور سفر پہ جب انسان نکلتا ہے تو شریعت کی تعلیم ہے، گھر والے جو اسے رخصت کرتے ہیں دعا دے کے رخصت کریں، دونوں ایک دوسرے کو دعا دیں، گھر والے جو رخصت کر رہے ہیں اس مسافر کے حق میں دعا دیں، اور ان کی دعا سن کر یہ مسافر جو سفر پہ جا رہا ہے وہ اپنے ساتھیوں، دوستوں، احباب، گھر والوں کو دعا دے۔ اور دعا کے مسنون الفاظ بھی سکھائے گئے، کہا کہ جو لوگ رخصت کر رہے ہیں انہیں کہنا چاہیے اس مسافر سے، استودع اللہ دینک و امانتک و خواتم عملک، کہا کہ میں تمہارے دین کو اللہ کے حفظ و امان میں دیتا ہوں، تمہاری امانت کو اللہ کے حفظ و امان میں دیتا ہوں۔ امانت سے مراد اہل علم نے کہا بیوی، بچے، اہل و عیال، تمہاری امانت کو میں اللہ کے حفظ و امان میں دیتا ہوں، وخواتم عملک، اور تمہارے اعمال کے خاتمہ کو اللہ کے ذمے کرتا ہوں۔ سفر سفر ہے، سفر سفر ہے، پتہ نہیں مسافر لوٹے گا کہ نہیں، سفر میں حادثات پیش آتے ہیں، اس لیے خاص طور پر خاتمہ، حسن خاتمہ کی دعا دے کے مسافر کو رخصت کیا جاتا ہے۔ میں لوٹنے کے ارادے سے جا رہا ہوں مگر، میں لوٹنے کے ارادے سے جا رہا ہوں مگر، سفر سفر ہے میرا، انتظار مت کرنا۔ اسی لیے کہا گیا وخواتم عملک، رخصت کرنے والے کہتے ہیں آپ کے اعمال کے خاتمہ کو میں اللہ کے حفظ و امان میں دیتا ہوں، کہ آپ جہاں بھی ہو، جب بھی ہو، آپ کا خاتمہ حسن خاتمہ ہو۔ یہ کون رخصت کرنے والے مسافر کے حق میں یہ دعا دیں گے؟ اور مسافر جو لوگ رخصت کر رہے ہیں ان کے حق میں دعا دے گا، کہے گا اودعکم اللہ الذی لا تضیع ودائعہ، میں بھی تم سب کو اس اللہ کی حفاظت میں دیتا ہوں جس کی حفاظت میں جانے کے بعد کوئی چیز ضائع نہیں ہوتی۔ تو دعائیں دے کے رخصت کرنا چاہیے، اور اس کے بعد مسافر کو چاہیے جب سفر شروع کرتا ہے، سواری میں بیٹھتا ہے، سفر کی دعا پڑھے، اور بڑی پیاری دعا، بسم اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الى ربنا لمنقلبون، اللهم انا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى، اللهم هون علينا سفرنا هذا واتو عنا بعده، اللهم انت الصاحب في السفر والخليفة في الاهل، اللهم انا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل۔ کیا پیاری دعا ہے! سفر آج جتنے خطرات سے گھرا ہوا ہے، پرانے زمانے میں یہ خطرات نہیں تھے، پرانے زمانے کی سواریاں، گدھا، گھوڑا، اونٹ، خچر، یہی سواریاں تھیں پرانے زمانے کی، آج کی سواریاں اور ہیں۔ تو سفر میں آج کا سفر جتنا خطرات سے گھرا ہوا ہے، حادثہ ہو گیا فلائٹ کا، سارے لوگ ختم ہو گئے، حادثہ ہو گیا ٹرین کا، سینکڑوں لوگوں کی جانیں چلی گئیں، ہر سڑک پہ حادثہ، ہر گلی حادثہ، ہر روڈ پہ حادثہ۔ دیکھیے دعا کی معنویت، دیکھیے پیارے نبی نے کتنی پیاری دعا، اللہم انا نسألک فی سفرنا ھذا البر والتقوی، اے اللہ میں تجھ سے اپنے اس سفر میں نیکی مانگتا ہوں، تقوی مانگتا ہوں، ومن العمل ما ترضی، اور ایسے عمل کی توفیق مانگتا ہوں جس سے تو خوش ہو جائے، اللہم ھون علینا سفرنا ھذا، اے اللہ اس سفر کو ہمارے حق میں آسان کر دے، واتو عنا بعدہ، اے اللہ مسافت کو ہمارے حق میں لپیٹ دے، اللہم انت صاحب فی السفر، اے اللہ میں، دیکھو مسافر جب سفر پہ جا رہا ہوتا ہے نا، خاص کر لمبا سفر، اس کی دو نفسیات ہوتی ہیں، ایک سفر میں کہاں تک محفوظ رہوں گا، اور دوسری اس کی نفسیات ہوتی ہے میرے گھر لوٹنے تک میرے بیوی بچوں کا کیا ہوگا، میرے ماں باپ کا کیا ہوگا۔ ایک نفسیات، خاص کر طویل اسفار پہ جانے والا مسافر، تو دیکھو سفر کی دعا میں کہا، سکھایا گیا، اللہم انت الصاحب فی السفر، اے اللہ میں سفر پہ جا رہا ہوں، تو ہی میرے سفر کا ساتھی ہے، والخلیفۃ فی الاہل، میرے ماں باپ اور میرے بیوی بچوں کو چھوڑے جا رہا ہوں، میرے بعد میرے بیوی بچوں کا محافظ جانشین تو ہی ہے، اللہم انت الصاحب فی السفر والخلیفۃ فی الاہل، اللہم انا نعوذ بک من وعثاء السفر
وكآبة المنظر، اے اللہ سفر کی مشقتوں سے، سفر کی تھکان سے تیری پناہ چاہتے ہیں، اور اے اللہ علمناک اور کربناک مناظر سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. اس سفر میں کوئی علمناک منظر نہ دکھانا. پرانے زمانے میں کوئی آکسیڈنٹ نہیں ہوتا، اور ہوتا بھی تو ایسے کوئی علمناک مناظر نہیں ہوتے تھے. کوئی اونٹ سے گر گیا، کوئی گدھے سے گر گیا، کسی کو اونٹ نے رون ڈالا، یکا دکا واقعات ہوتے تھے. لیکن کعبۃ المنظر کی جو تعبیر اس دور میں جیسے کچھ فٹ ہوتی ہے، اے اللہ علمناک مناظر سے مجھے سفر میں دردناک مناظر نہ دکھا، علمناک مناظر نہ دکھا. جو ہم حادثات کے بعد دیکھتے ہیں، انسانی جسم کے چیتڑے اڑے ہوئے سارے روڈ میں، اے اللہ علمناک مناظر سے، کربناک مناظر سے، دردناک مناظر سے مجھے بچا لے، اس سفر میں ایسا کوئی منظر نہ دکھا. وسوء المنقلب فی المال والاہل، اور اے اللہ جب میں لوٹوں، میرے گھر واپس لوٹوں، تو جس اچھی حالت میں اپنے بیوی بچوں اور اہل و عیال کو، مال و منال کو چھوڑے جا رہا ہوں، میرے اہل و عیال کو اسی حالت میں پاؤں. ایسا نہ ہو میں جا رہا ہوں تو یہ اچھی حالت میں ہے، اور آؤں تو یہ حادثات سے دو چار ہوں، اور ان کے سلسلے میں مجھے بری خبریں سننے کو ملے، اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. کتنی عظیم دعائیں دیکھیے جو دعائیں سفر ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کے حوالے سے ایک تعلیم یہ بھی دی ہے کہ آپ نے رات کے وقت میں سفر کرنے پہ ابھارا ہے. آپ نے کہا علیکم بالدلجا، کہا کہ رات کے ابتدائی حصے میں سفر کیا کرو. رات میں سفر کرنے پہ ابھارا ہے، خاص کر وہ لوگ جو اپنی ذاتی گاڑی میں سفر کرتے ہیں، ان سب کو ان باتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے. کہا رات میں سفر کیا کرو. کیوں؟ آپ نے فرمایا، دیکھو ایک ایسی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی جو آج بھی ہم دیکھتے ہیں. آپ نے کہا فَإِنَّ الْأَرْضَ تُطْوَى بِاللَّيْلِ، رات میں سفر کرو کہ رات میں زمین سمیٹ دی جاتی ہے، زمین مسافتیں لپیٹ دی جاتی ہیں. آج بھی دن میں جو ٹرین دیر سے چلتی ہے، جو بس دیر سے چلتی ہے، وہ اپنا وقت رات ہی کی گھڑیوں میں کور کرتی ہے. رات جب آتی ہے تو جو تاخیر ہوئی تھی وہ اس وقت کو کور کر لیا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات میں زمین سمیٹ دی جاتی ہے، اس لیے مسافت جلدی گھٹتی ہے. رات میں سفر کرنے پہ آپ نے ابھارا ہے. اور تعلیم ہے کہ دوران سفر مسافر کو چاہیے اللہ رب العزت کا ذکر کرتا رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا دوران سفر جب کبھی اونچائی پہ چڑھا کرتے تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر کا ذکر کرتے تھے، اور اگر کہیں ڈھلوان میں اترتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ کہا کرتے تھے. مطلب یہ ہے کہ دوران سفر خاموش بیٹھنے اور ایسی ویسی باتیں سوچنے سے بہتر ہے کہ ہماری زبان پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر جاری رہے. اور درمیان سفر کسی بھی منزل پہ اترے ہم، کسی بھی منزل پہ، کسی بھی نئے گاؤں میں، نئے علاقے میں، حکم ہے کہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق پڑھ لو. کسی بھی بستی میں اترے، بس اسٹینڈ میں اترے، ریلوے اسٹیشن میں اترے، اور ایئرپورٹ پہ اترے آپ کسی بھی نئے علاقے میں، فوراً اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق ایک مرتبہ پڑھ لینا چاہیے. کہا جو کسی بھی مقام پر سفر میں اتر کے یہ دعا پڑھ لے گا، وہاں کی کوئی چیز، وہاں کی مخلوقات اسے نقصان نہ پہنچا پائیں گی. اس ذکر کا بھی اہتمام ہونا چاہیے. ایک تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی بھی دی ہے کہ جب ہم سفر پہ جائیں، کہا اگر تین چار آدمیوں پر مشتمل یا اس سے بڑا قافلہ ہے تو آپ نے کہا کہ اپنے میں سے ایک کو امیر مقرر کر لینا چاہیے. آپ نے ابو داؤد کی حدیث میں فرمایا اذا خرج ثلاثه في سفر فليؤمر احدهم، کہا کہ تین آدمی جب سفر پہ نکلیں، تین یا تین سے زائد، انہیں چاہیے کہ اپنے میں سے ایک کو امیر مقرر کر لیں. اس سے کیا ہوگا؟ سفر میں ایک انتظام ہوگا، انضباط ہوگا، نظم و ضبط کی پابندی ہوگی. ورنہ ہر کوئی اپنی اپنی مرضی کا مختار رہے گا تو ایک کے رویے سے دوسرے کو تکلیف ہوگی. ایک امیر مقرر کر لو اور پورے سفر میں اس کی اطاعت کرتے رہو تو مقصد سفر میں بڑی کامیابی ہوگی اور وقت بھی بہت بچے گا. اور ایک تعلیم یہ بھی ہے کہ جس بھی کسی بھی سفر پہ جاؤ، تمہاری ضرورت جب پوری ہو جائے، ضرورت پوری ہونے کے بعد فوراً گھر لوٹنے کی کوشش کرو. ضرورت پوری ہونے کے بعد جلد از جلد گھر لوٹنے کی کوشش کرنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السفر قطعت من العذاب یمنع الرجل طعامه وشرابه. آپ نے فرمایا کہ یہ سفر عذاب ہے، یہ سفر عذاب ہے.
آپ ہمارے دور کی سواریوں کا تصور نہ کریں، ہمارے دور کی سواریاں آرام دہ سواریاں، ایئر کنڈیشن سواریاں نہیں، پیارے نبی کے زمانے کا سفر، چلچلاتی دھوپ میں، صحراؤں میں، اونٹ پہ بیٹھ کے، گھوڑوں پہ بیٹھ کے، گدھے پہ سوار ہو کے، اور کتنے لوگ پیدل چلیں گے، پیروں میں چھالے پڑے ہوئے، کہا السفر قطعۃ من العذاب، سفر ایک عذاب ہے. کیوں؟ یمنع الرجل طعامه وشرابه ونومه، نہ انسان وقت پہ کھاتا ہے سفر میں، نہ وقت پہ کھا پیتا ہے سفر میں، نہ وقت پہ سوتا ہے سفر میں، اور اس کی وجہ سے ایک طرح کا عذاب لگتا ہے سفر. حدیث کے آخری میں آپ نے فرمایا اسی لیے جب تم اپنی ضرورت پوری کر چکو تو فوراً اپنے اہل و عیال اور اپنے گھر کی طرف لوٹنے کی کوشش کرو. اور ایک اخلاقی تعلیم یہ دی گئی، خاص کر جو لمبے سفر سے مسافر لوٹتا ہے، کہا لوٹنے سے پہلے گھر والوں کو اطلاع دو کہ میں آ رہا ہوں، فلاں وقت پہنچ رہا ہوں. ایسا مت کرو کہ بنا بتائے اور اچانک سیدھے گھر پہنچے، ایسا نہیں کرنا، کہ اس میں نفسیات کیا ہوتی ہے ایک طرح سے دیکھنے والوں کے لیے، کہ جیسے اپنی اہل و عیال کی کسی خیانت کو پکڑنے کے لیے میں اچانک آیا ہوں، بن بتائے آیا ہوں. کہا کہ آنے سے پہلے اپنے گھر والوں کو خبر کر دو کہ میں آ رہا ہوں. پرانے زمانے میں تو خیر کوئی فون وغیرہ کا سسٹم نہیں تھا، پیارے نبی کیا کرتے تھے، سفر سے لوٹتے آپ پہلے مسجد جاتے، آپ مسجد میں جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت نماز پڑھتے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر جایا کرتے تھے. آپ جیسے ہی پہنچتے امہات المومنین کو اطلاع ہو جاتی کہ آپ پہنچ چکے. اس لیے آپ نے حدیثوں میں فرمایا ہے سفر سے لوٹتے ہوئے گھر لوٹنے سے پہلے کسی بھی طرح گھر والوں کو انفارمیشن دے دو کہ میں آ رہا ہوں، پہنچ رہا ہوں، تاکہ وہ تمہارے استقبال کے لیے تیار رہیں. یہ سب عظیم اخلاقی تعلیمات ہیں جن کا ہر مسافر کو لحاظ رکھنا ہے. حضرات، سفر کے حوالے سے شریعت نے بہت ساری رخصتیں بھی ہمیں دی ہیں، بہت ساری چھوٹ ہمیں دی ہیں. ان رخصتوں کا تذکرہ کر کے میں اپنی گفتگو انشاءاللہ تعالی ختم کرنے کی کوشش کروں گا. سفر چونکہ جیسے ابھی حدیث گزری کہ وہ ایک طرح کا عذاب ہے، مشقت ہے، تکلیف کا باعث ہے، تو شریعت نے سفر میں روزہ چھوڑنے کی اجازت دی ہے. فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. روزے کی جہاں احکام و مسائل بتائے وہاں اللہ نے کہا تم میں سے جو کوئی بیمار ہو یا مسافر ہو، سفر پہ نکلا ہو، اسے اجازت ہے کہ وہ رمضان میں رمضان کے روزے چھوڑے. اور یہ فعدت من ایام اخر، ان چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا دوسرے مہینوں اور دوسرے دنوں میں کرے. کیوں؟ یرید اللہ بکم الیسر، اللہ کا ارادہ تمہارے ساتھ آسانی کا ہے. ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہیں مشقت میں ڈالنا نہیں چاہتا. تو سفر میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، اور بھلے سے سفر آرام دہ ہو، جیسے آج کل کا سفر ہے، کوئی تکلیف ہمیں نہیں ہوتی، مثلا کوئی مشقت نہیں ہوتی، تب بھی روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، روزہ رکھنے کی بھی اجازت ہے. آپ چاہیں تو سفر میں روزہ رکھ بھی سکتے ہیں، روزہ چھوڑ بھی سکتے ہیں. صحابہ فرماتے ہیں ہم نکلے پیارے نبی کے ساتھ قافلے میں، فمن الصائم ومن المفطر، ہم میں سے کچھ لوگ روزے سے تھے حالت سفر میں، اور ہم میں سے کچھ لوگ روزہ چھوڑے ہوئے تھے حالت سفر میں. نہ روزہ رکھنے والوں نے نہ رکھنے والوں پہ تبصرہ کیا، اور نہ ہی نہ رکھنے والوں نے رکھنے والوں پہ تبصرہ کیا، دونوں کی اجازت ہے. اور اگر افضل کی بات اگر کریں، بہتر کی بات کریں، تو روزہ چھوڑنا بہتر ہے. کیوں بہتر ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت پسند ہے کہ اس کی دی ہوئی رخصت، اس کی دی ہوئی چھوٹ کو بندہ اپنائے. یہ اللہ کو بہت پسند ہے، جیسے اسے یہ بات پسند ہے کہ اس کی فرض کردہ تعلیمات پہ بندہ عمل کرے، ویسے ہی اللہ کو یہ بات پسند ہے کہ اس کی دی ہوئی چھوٹ کو بندہ اپنائے. اسی طرح سے حضرات، سفر میں جو سہولتیں شریعت نے عطا کی ہیں، وہ مسح علی الخفین کا مسئلہ بھی ہے، موزوں پر ساکس پر مسح کرنے کا مسئلہ بھی ہے، کہ اگر ہم ساکس پہنتے ہیں، وضو کر کے باوضو ہو کر ساکس پہنتے ہیں، تو بستی میں جب ہوتے ہیں، حضر میں جب ہوتے ہیں، تو ایک دن اور ایک رات اس پر مسح کرنے کی اجازت ہے، لیکن جب سفر کی بات آئے تو تین دن اور تین راتوں تک مسافر کو اجازت ہے کہ وہ ساکس نکالنے کی ضرورت نہیں، جب بھی وضو کرے دونوں ساکس پہ بس اوپری حصے پر مسح کر لیا کرے، مسافر کو دی گئی ایک چھوٹ یہ بھی ہے. اسی طرح ان سے مسافر کو جو رخصتیں دی گئی ہیں اس میں سے جمع بین الصلاتین کی چھوٹ ہے. حالت سفر میں مسافر کو جمع بین الصلاتین کی اجازت ہے.
کہ یہ جو پانچ نمازوں کے پانچ اوقات ہیں اس میں مسافر کو اجازت ہے کہ دو نمازوں کو ایک نماز کے وقت میں ملا کر پڑھے. اور یاد رہے جمع بین الصلاتین کا جو مسئلہ ہے وہ ظہر اور عصر اور مغرب اور عشاء. فجر تو اپنی جگہ رہے گی, ظہر اور عصر اور مغرب اور عشاء. ایسا بھی نہیں کہ آپ عصر اور مغرب میں جمع بین الصلاتین کریں, اس کی بھی اجازت نہیں. جمع بین الصلاتین کی شکل یہ ہے, یا تو آپ ظہر اور عصر کو ملا کر ظہر کے وقت میں پڑھیں گے, یا تو آپ ظہر اور عصر کو ملا کر عصر کے وقت میں پڑھیں گے, ویسے ہی یا تو مغرب اور عشاء کو ملا کر مغرب کے وقت میں پڑھیں گے حالت سفر میں, یا پھر مغرب اور عشاء کو ملا کر عشاء کے وقت میں پڑھیں گے. پہلی شکل کو اہل علم جمع تقدیم کہتے ہیں اور دوسری شکل کو اہل علم جمع تاخیر کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, فرض کرو کہ آپ کا سفر زوال کے بعد شروع ہو رہا ہے, زوال آفتاب یعنی ظہر کا وقت داخل ہو گیا, تب اگر آپ سفر شروع کرتے تو آپ جمع تقدیم کرتے کہ ظہر بھی پڑھ لیتے اور عصر بھی پڑھ لیتے. لیکن اگر آپ نے سفر شروع کیا اس وقت جب ابھی ظہر کا وقت داخل نہیں ہوا ہے, 11:30 بجے سفر شروع کر رہے ہیں مثلا, تو آپ جمع تاخیر کر لیتے کہ ظہر کو آپ عصر کے وقت تک مؤخر کر دیا کرتے تھے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا. تو لہذا مسافر کو جو سہولتیں شرعاً حاصل ہیں اس میں سے جمع بین الصلاتین کی بھی. یہ اور بات ہے اگر آپ کسی بستی گئے ہیں, کسی شہر گئے ہیں اور آرام سے لاج میں ہیں, رشتہ دار کے گھر پہ ہیں, کوئی مصروفیت آپ کو نہیں ہے, تو افضل اور بہتر ہے کہ محلے کی مسجد میں جائیے اور امام کے پیچھے ہر نماز کو اس کے وقت میں پڑھیے. کب؟ اگر آپ فری ہیں ایک دم اور سفر میں اور کوئی مصروفیت نہیں ہے, مصروفیات رہنے کی صورت میں جمع بین الصلاتین کی اجازت ہے. اسی طرح سے مسافر کو جو سہولتیں حاصل ہیں اس میں سے جمع بین الصلاتین کے ساتھ ساتھ قصر کی سہولت. قصر یعنی 4 رکعت والی جو نماز ہے اس کو 2 رکعت کر کے پڑھنا. فجر اور مغرب تو اپنی حالت میں رہیں گی, ظہر عصر اور عشاء اس کو 2-2 رکعت کر کے پڑھنے کی اجازت شریعت نے دی ہے. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ, جب سفر کرو تو نماز قصر کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اب یہ مسئلہ اہل علم کافی اختلافی مسئلہ ہے کہ فاصلہ کیا ہے. بعض اہل علم نے کہا کہ 80 کلومیٹر کم سے کم سفر ہونا چاہیے, اس میں قصر ہوگا. بعض اہل علم نے کہا کہ سفر کی ایسی کوئی کلومیٹر کے حساب سے لمٹ نہیں, عرف عام میں جسے بھی سفر کہا جاتا ہے اس میں قصر کیا جا سکتا ہے. یہ اہل علم کا اختلاف ہے. طویل اسفار جو بھی ہیں اس میں سب کا اتفاق ہے کہ 4 رکعت والی جو نمازیں ہیں وہ 2 رکعت کر کے پڑھی جائیں گی. جب فرض میں ڈسکاؤنٹ ہو رہا ہے تو سنتیں تو معاف ہیں, سفر میں سنتیں معاف ہیں, لہذا ظہر کی سنتیں نہیں پڑھی جائیں گی, مغرب کی سنت نہیں پڑھی جائے گی, عشاء کی سنت نہیں پڑھی جائے گی, لیکن سفر میں سنت الفجر پڑھی جائے گی. فجر کی سنت سفر میں بھی پڑھی جائے گی, صلاۃ الوتر سفر میں بھی پڑھی جائے گی, صلاۃ التہجد تہجد کی نماز یہ سفر میں بھی پڑھی جائے گی. یہ 3 قسم کی سنن و نوافل ہیں جن کا اہتمام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں کرتے تھے, صلاۃ الفجر کی سنت, صلاۃ الوتر, اور تیسری چیز نماز تہجد. اور آخری مسئلہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی معمول تھا حالت سفر میں سنن و نوافل آپ سواری پہ بیٹھ کے پڑھا کرتے تھے. سنتیں نفل نمازیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر میں ہوتے تھے اپنے اونٹ پہ بیٹھ کے پڑھا کرتے تھے. استقبال قبلہ بھی اس میں شرط نہیں, اونٹ چاہے جدھر جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جاری رہتی. ایسے میں آپ کے لیے جائز ہوگا, فرض ہے, فرض کے لیے ضروری ہے کہ آپ کار رکائیں اتر کے زمین پہ پڑھیں. لیکن اگر سنت ہے نفل پڑھنے کی بات ہے, چلتی گاڑی میں چلتی کار میں نماز سنن و نوافل پڑھنے کی اجازت ہے حالت سفر میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا کرتے تھے کہ جب سواری پہ سنت پڑھنی ہوتی, سواری پہ نفل پڑھنی ہوتی, تو نماز شروع کرتے وقت سواری کو قبلہ رو کر دیتے, نماز شروع کرتے وقت سواری کو قبلہ رو کر دیتے, اور اس کے بعد سواری جدھر چاہے کوئی بات نہیں, آپ کی نماز جاری رہتی تھی. تو دیکھو یہ کتنی سہولتیں ہیں, کتنی عظیم سہولتیں ہیں. اور ایسا نہیں کہ یہ ساری رخصتیں نیکی کے سفر میں, نہیں, آپ بزنس کے سفر پہ جا رہے ہیں تو بھی یہ رخصتیں حاصل ہیں, دنیا کمانے کے لیے جا رہے ہیں تو بھی رخصتیں حاصل ہیں. البتہ اہل علم یہ ضرور کہتے ہیں سفر اگر سفر معصیت ہے, سفر اگر سفر معصیت ہے, میں سفر پہ جا رہا ہوں اور کسی گناہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں, سفر کا مقصد ہی گناہ ہے,
گناہ کے سفر میں یہ کنسیشن اسے حاصل نہیں ہوگا، یہ سہولتیں اسے حاصل نہیں ہوں گی، کیونکہ وہ جا رہا ہے غلط مقصد سے، غلط نیت سے، غلط ارادے سے. تو شریعت کی دی ہوئی جو رخصتیں ہیں، ان رخصتوں کا فائدہ سفر معصیت میں، گناہ کے سفر میں انسان اٹھا نہیں سکتا. یہ نیکی کا سفر ہو یا سفر مباح ہو، بزنس کا، کاروبار کا، دوستوں کی ملاقات کا، سیر و سیاحت کا، اس سفر میں یہ رخصتیں حاصل ہوں گی. یہ کچھ تعلیمات ہیں، یہ کچھ احکام ہیں، یہ کچھ مسائل ہیں، یہ کچھ آداب ہیں جن کا لحاظ ہمیں ہر سفر میں رکھنا ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سفر ہو کے حضر ہر شعبہ زندگی میں ہمیں شرعی تعلیمات کی کما حق ہو پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.